अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। मैं हूं सारा खान। नाज़रीन, पिछले चंद दिनों से हम देखते हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर एक घमसान का रन है। हम देखते हैं वाखान जो है वो पिछले एक हफ्ते में जितना डिस्कस हुआ है उतना तो शायद जो है वो सालों में नहीं डिस्कस हो रहा होगा जितना आप सोशल मीडिया के ऊपर हो रहा है। तो कुछ हकाइक से पर्दा उठाते हैं, मफरूज़ों की बजाय हम फैक्ट्स के ऊपर बात करेंगे कि ये क्या मामला है कि एकदम से ये वाली बड़ी बड़ी हेडलाइंस के पाकिस्तान ने वाखान पर कब्ज़ा कर लिया या जो है वहाँ पर एक जंगी महाज जो है वो वहाँ पे बना लिया। इसकी क्या वजह, ये नैरेटिव एकदम जो है क्यों इतना हाईलाइट हो गया? तो हमें कुछ थोड़ा कॉन्टेक्स्ट में जाना पड़ेगा। आप देखते हैं कि कैसे पाकिस्तान जो है वो टीटीपी के ठिकानों के ऊपर एरियल स्ट्राइक्स करता है और वहाँ पर जो है वो इसे कहा जाता है कि इतनी प्रिसाइज कोऑर्डिनेटेड ये एरियल स्ट्राइक्स थी जो पाकिस्तान ने टीटीपी को घर में जो घुस के जो मारा था कि उनका जो असले का बेसिकली वो पूरा का पूरा ज़ख़ीरा था और अगले 3 घंटों तक जो है वहाँ पर धमाके होते रहे, वो बारूद फटता रहा जिसको पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होना था। तो अब उसके नतीजे में जो अफ़गान हुकूमत है, इस वक्त अफ़गान तालिबान गवर्नमेंट जो है उसकी बड़ी सुबकी हुई और वो अपनी जो शर्मिंदगी को मिटाने के लिए, छुपाने के लिए, चूँकि अफ़गान अवाम उनसे सवाल कर रही थी कि जी ये आप जो है अपनी सॉवरेंटी का आप नहीं तहफ़्फ़ुज़ कर सके और ये आप क्या गेम कर रहे हैं, चूँकि डेफिनेटली द ओनस लाइज ऑन अफ़गान तालिबान गवर्नमेंट जिन्होंने टीटीपी को पनाह दी हुई है। कभी वो उनको अपना गेस्ट कहते हैं और कभी कहते हैं कि नहीं जी हमने इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करनी, तो जिम्मेदारी उनके ऊपर आयद होती थी। तो एकदम से उनकी जानिब से वाखान का शोशा जो है वो छोड़ा गया कि शायद पाकिस्तान जो है वो वाखान में दरअंदाजी कर रहा है और इस तरीके से उन्होंने जो है अफ़गान नेशनलिस्ट फर्वर उसको जो है इंसाइट करने की कोशिश की और अफ़गान जो जज्बात हैं उनको पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भड़काने की एक कोशिश की। अच्छा, वाखान के पीछे जो है ना एक और भी ग्रेट गेम इस वक्त जो है वो चल रही है। आप देखते हैं कि वाखान की जो तस्वीराती अहमियत है वो अभी की नहीं है, वो बहुत पहले की। आप देखते हैं कि जब ग्रेट गेम का दौर था और उसमें एक जानिब जो है रूसी फ़ौजों की पेशकदमी जारी थी और एक जानिब जो है ताज बरतानिया अपनी नो आबादियात निज़ाम को जो है बढ़ा रहा था, उसको तूल दे रहा था। तो ऐसे में खदशा ऐसा था कि जो रूस और ताज बरतानिया है ये कहीं आमने सामने डायरेक्टली इन कॉन्फ्लिक्ट ना आ जाए। उस ग्रेट गेम का जो क्लाइमेक्स हुआ वो 1873 में हुआ जब जो इनकी बैकडोर डिप्लोमेसी चल रही थी वो एक मुआहदे के ऊपर जो है वो ख़त्म हुई और जोग्राफियाई और हिस्टोरिकली जो है ये एरिया वाखान का जो कि हिंदुस्तान का हिस्सा था इसको जो ताज बरतानिया ने एक बफर जोन बना दिया ताकि जो रूस है और ताज बरतानिया उस वक़्त का जो यूएसएसआर है और ताज बरतानिया है इनकी जो है आमने सामने इनकी अफवाज ना आ जाए। तो ये एक बफर जोन वाखान कॉरिडोर को बना दिया गया और इस तरीके से जो है ये इलाका अफगानिस्तान की कंट्रोल में चला गया। हालांकि हिस्टोरिकली जो है ये मुत्तहिदा हिंदुस्तान का हिस्सा था और पाकिस्तान इसको क्लेम कर सकता है अगर आप हिस्टोरिकली बात भी करें। अच्छा, दूसरी साइड के ऊपर जो वाखान कॉरिडोर है इसकी जियो स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस जो है, सिग्निफिकेंस इसकी सिर्फ साउथ एशिया में नहीं है बल्कि इसकी पूरे यूरेशियन लैंड मैस के अंदर इसकी स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस है। इसकी तस्वीराती अहमियत का अंदाज़ा हम यहाँ से लगा सकते हैं कि दुनिया के 3 बड़े बुलंद तरीन पहाड़ी सिलसिले जो कराकरम है, हिमालय है, हिंदू कश है, वो तमाम के तमाम उनके बीच में जो है ये पट्टी लगती है जो कि 350 किलोमीटर की ये पट्टी है। पाकिस्तान के चित्राल से मुतसिल होकर जो है ये आगे ताजिकिस्तान तक जो है जाकर लगती है और तकरीबन 4 ममालिक इसके साथ जो है वो जुड़े हुए हैं, मुतसिल हैं इसके साथ। हम देखते हैं कि ताजिकिस्तान, अफगानिस्तान का सूबा बदख्शां, इधर से पाकिस्तान और साथ में चाइना का सूबा सिंकियांग। अगर किसी ने यानी अफगानिस्तान से सिंकियांग को एक्सेस करना है वो भी चाइना का एक रेस्टिव रीजन है जहाँ पर जो है वो ऐसी प्रॉक्सीज जो है वो चाइना को जो है सबोताज करने के लिए और सी पैक और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को सबोताज करने के लिए बड़ी एक्टिव है। वो सिंकियांग से ऑपरेट होती है और उसके कुछ दहशतगर्द भी अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करते हैं। तो ये एरिया जो है इसकी तस्वीराती कशमकश जो है वो इस वक्त भी जारी है और इसमें जो है ख़ास तौर पर हम देखते हैं कि अमेरिकन इनखला के बाद जब अफ़गान तालिबान रजीम जो है इक़्तिदार संभालती है और उसके बाद साथ में जो है एक नए प्रोस्पेक्ट्स जो हैं वो अफ़गानिस्तान के हवाले से सामने आते हैं, जैसे कि $10 खरब की मादनियात इस वक्त जो है अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं और उसके ऊपर बड़ी बड़ी क़ुव्वतों की नज़र है। तो चाइना ने साथ में ही जो है तकरीबन मादनियात की शोबे में $10 अरब की सरमायाकारी का
لاسٹ ایئر اعلان کر دیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس واخان کوریڈور کو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے اندر ایڈ کرنے کی بھی جو باتیں سٹارٹ ہو گئی تھیں، اور پاکستان کی بھی اس لحاظ سے تاجکستان اور سینٹرل ایشیا کے ساتھ ڈائریکٹ کنیکشن تھرو واخان جو ہے اس کے حوالے سے بات چیت چل رہی تھی، چونکہ پاکستان جو سینٹرل ایشین آئل، گیس اور اس قسم کے انرجی ریزروز ہیں ان تک ڈائریکٹ ایکسیس واخان کوریڈور کے ذریعے سے کر سکتا ہے، اور چائنا بھی سینٹرل ایشیا کو جو ہے ڈائریکٹلی ایکسیس واخان کوریڈور کے ذریعے سے کر سکتا ہے۔ تو یہ اس کی جو ہے اکنامک سگنیفیکینس ہے کہ یہ کس طریقے سے جو معاشی طور پر ایک اس کو اینشینٹ آپ سلک روٹ کو اگر اٹھا کر دیکھ لیں تو جو شرائع ریشم جو چائنا جس طریقے سے ریشم سینٹرل ایشیا سے یورپ جو ہے اپنی ٹرانسپورٹ کرتا تھا وہ بھی اسی روٹ کو یوٹیلائز کرتا تھا۔ تو اب ہم نے دیکھا کہ اس کی چونکہ جیو اسٹریٹجک اور اکنامک سگنیفیکینس اس کی اتنی زیادہ ہے، تو اب جب افغانستان جو ہے اپنی ہی سرزمین کو دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے دے رہا ہے اور خود باقاعدہ کمپلیسٹ ہے، دہشت گردوں کو پناہ دے رہا ہے، تو ان تمام ممالک نے یہ سوچا کہ افغانستان تو کبھی بھی سٹیبل نہیں ہونے والا، تو ہم اپنے اکنامک انٹرسٹ کیسے پروٹیکٹ کریں گے۔ چائنا بھی پاکستان کے ساتھ اس کے لیے آن بورڈ ہے کہ اگر واخان کے اوپر یہ تمام ممالک تاجکستان اور یہ چائنا اور ایون پاکستان اگر جوائنٹلی اس کے اوپر ایک اپنی جو ہے ریٹ قائم کرتے ہیں تو یہ سینٹرل ایشین تک ایک تو ان کی ایکسیس جو ہے وہ افغانستان کو بائی پاس کر کے ہو جائے گی، دوسرا جو افغان گورنمنٹ ہے اس کو بھی ایک بڑا اچھا لیسن یہ سکھا سکتے ہیں، ان کو سبق سکھا سکتے ہیں جو پاکستان کی ڈیورنٹ لائن کے حوالے سے جو ہے مذاکرہ خیز پریپوسٹرس آؤٹ لینڈش قسم کے کلیمز کرتے ہیں، ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا یہ لیسن ہوگا۔ تو اس وقت تک ہم دیکھتے ہیں کہ افغان طالبان گورنمنٹ کی ریٹ وہاں سے ختم ہو چکی ہے واخان کوریڈور سے، اور یہ جو تمام ممالک ہے تاجکستان کے ساتھ ابھی جو ریسنٹلی پاکستان ان ٹاکس تھا، اور تاجکستان جو کہ ایک ایسی گورنمنٹ وہاں موجود ہے جو کہ برملا پوری دنیا کے فورمز کے اوپر طالبان گورنمنٹ کی افغان طالبان گورنمنٹ کی شدید مخالفت کرتی ہے، وہ بھی پاکستان کے ساتھ آن بورڈ ہے کہ واخان کوریڈور سے جو افغان گورنمنٹ کا تسلط ہے اس کو مکمل طور پر ہٹایا جائے۔ ایک جانب واخان کے اوپر یہ والا کنسنسس ہو چکا ہے، دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو بھارت اور چائنا کا جو آپس میں لائن آف ایکچوئل کنٹرول LAC کے اوپر جو معاملہ چل رہا ہے وہاں پر بھی کشیدگی جو ہے روز بروز بڑھ رہی ہے۔ ایک طرف واخان جو ہے اس کے ہاتھ سے جانے سے بھارت سیکھ پائے کیونکہ وہ اس وقت افغان طالبان گورنمنٹ کو پاکستان کے خلاف جو ہے اپنے اس کی سرزمین کو استعمال کر رہا ہے، چونکہ ہم نے NDS اور را کے نیکسس کو کئی بار اپنے ڈوزیٹس میں بے نقاب کیا ہے۔ ایک طرف بھارت واخان کے ہاتھ سے نکلنے پہ سیکھ پایا، دوسری جانب دیکھتے ہیں کہ چائنا نے لداخ کے اندر 2 مزید کاؤنٹیز کے قیام کی منظوری دے دی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دریائے برہما پترا کے اوپر جو ہے اس نے ایک بہت بڑے ڈیم کے منصوبے کی بھی منظوری دے دی ہے۔ تو یعنی کہ لداخ بھی اس وقت بھارت کے ہاتھ سے نکل گیا ہے، اور ان کی بہت بڑی پراکسی TTP کو پاکستان نے ان کے گھر میں گھس کر جو ہے نشانہ بنایا، اتنے پریسائز ایریل سٹرائکس کیے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ افغان گورنمنٹ کی جو فنڈنگ امریکہ سے آ رہی ہے جو کہ $40 ملین جو ہے وہ ہفتے کا بنتا ہے اور مہینے کا $160 ملین بنتا ہے، اور پچھلے 2 سالوں کے درمیان تقریباً $3 بلین کی رقم امریکہ نے پمپ کی ہے۔ تو ابھی پاکستان ایسی لابنگ کر رہا ہے کہ افغان گورنمنٹ کی جو فنڈنگ US سے آ رہی ہے اس کے اوپر بھی کاری ضرب لگایا جائے، اس کی گیٹ کیپنگ کی جائے، اکاؤنٹیبلٹی کی جائے۔ اور ابھی US کانگریس سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ US ٹیکس پیئر کا پیسہ ایک ایسی گورنمنٹ کے ہاتھ میں کیوں جا رہا ہے جو کہ افغان طالبان یا جو کہ TTP یا داعش جیسے دہشت گردوں کو پناہ دیتی ہے۔ چونکہ ہم نے دیکھا کہ ابھی نیو ایئر کے موقع کے اوپر جو ہے لیوزیانا امریکن اسٹیٹ کے اندر نیو اورلینز کے اندر ایک داعش سے متاثرہ شخص نے جب ایک گاڑی جو ہے ہجوم کے اوپر چڑھائی، اس کے بعد جو ہے امریکہ داعش کے خلاف دوبارہ سرگرم ہو گیا ہے، اور دوبارہ جو ہے ایک امریکن پاکستان پارٹنرشپ اگینسٹ ٹیرر ایلیمنٹس جو ہیں وہ بھی ہمیں جو ہے فیوچر میں بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو اسی کانٹیکس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جانب جو ہے انڈیا کی یہ پراکسیز کے اوپر جو افغانستان سے پاکستان کے خلاف آپریٹ کر رہی ہیں ان کے اوپر ایک کاری ضرب لگائی جا رہی ہے، دوسری جانب واخان کوریڈور کے اوپر جو ہے افغان گورنمنٹ کی ریٹ ختم ہوئی، اور تیسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ لداخ بھی جو ہے بھارتی ہاتھ سے نکل گیا۔ تو یہ جو اجیت دوول ہیں ان کی جا کر جو ہے US میں ان کا ایک ہنگامی دورہ ہوتا ہے، اور جا کے وہاں کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر سے وہ گفتگو کرتے ہیں، بڑی سیکرٹ ٹاکس ان کی چلتی ہیں۔ یہ ہنگامی دورہ پروبیبلی اسی کانٹیکس میں تھا چونکہ بھارت جو ہے اس کی دوڑیں لگ چکی ہیں اور اس کی راتوں کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں، چونکہ اس وقت یہ جو جنوبی ایشیا کے اندر ایک گریٹ گیم چل رہی ہے اس میں اس وقت بھارت بیک فٹ کے اوپر جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور
اس کا ایک عملی مظاہرہ ہم مقبوضہ کشمیر کے اندر بھی دیکھتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر بھارتی افواج کے اوپر حملے بڑھتے ہوئے جا رہے ہیں اور وہاں پر عوامی ریزسٹنس اس وقت عروج کے اوپر ہے. بس ایک چنگاری کی دیر ہے اور اس وقت مقبوضہ کشمیر ایک میلٹنگ پوائنٹ ہے, ایک بہت بڑا فلیش پوائنٹ ہے. اگر خطے کے اندر ذرا سا بھی بیلنس آف پاور ڈسٹرب ہوتا ہے تو صرف خطہ ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کے اوپر اس کے دور رس نتائج جو ہے وہ مرتب ہوں گے. مزید تبصروں و تجزیوں کے لیے دیکھتے رہیے وی این پوائنٹ.